अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, स्क्रीन पर आप फोटो देख रहे हैं, ये बनारस की जो बुनकर कमेटी है, इस कमेटी ने मुसलमानों का एक बहुत बड़ा फैसला लिया है कि अब किसी बेटी के दरवाजे पर कोई बारात नहीं आएगी और न ही तरह तरह के पकवान खिलाए जाएंगे और न ही जहेज जैसा लानती चीज लिया और दिया जाएगा। इस पर बनारस की ये कमेटी और पूरी इज्तिमाइयत के साथ और पूरा मुत्तफिका तौर से इस पर यह फैसला लिया गया है और तमाम बनारस के रहने वालों को ये फैसला सुनाया गया है। तो ये वीडियो इंशाअल्लाह आपको हम पूरा दिखाएंगे। इससे पहले हम बात कर रहे हैं कि दोस्तों, इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम जिंदगी का नाम है, यानी इस्लाम ने इंसान को हर तरह का ढंग तरीका सिखला दिया। इस्लाम ने बता दिया कि अगर आपके घर शादी ब्याह का मौका है तो उसमें किस तरीके से आपको काम करना है और क्या जरूरी काम है और कैसे करना है, और इसी तरीके से हर काम को, यहाँ तक के दुनियावी काम हो, दीनी काम हो, इस्लाम ने हर चीज को बता दिया है, पूरा मुकम्मल और टोटल। इसी तरीके से इस्लाम ने ये बता दिया है, जो शख्स हर काम में मियाना रवि इख्तियार करता है तो रोजी रोटी की परेशानी। इसी तरीके से प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है कि जो शख्स अपना खर्च अपने आमदनी के अंदर रखता है तो गरीबी कभी नहीं आती। आज लोग पैसे के मामले में, रोजगार के मामले में बहुत परेशान है। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि हमारा आमदनी 1 रुपया है और खर्च जो है अखराजात 1.5 रुपए है। तो अपने आमदनी के अंदर अगर हम अपने खर्च को रखेंगे तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि गरीबी कभी नहीं, रोजी रोटी की परेशानी कभी नहीं होगी। इसी तरीके से मालो दौलत अल्लाह रब्बुल इज्जत का एक बहुत बड़ी नेमत है। इसमें फजूल खर्ची करना, बेदरेक खर्च करना इस्लाम के मिजाज के खिलाफ है। इसी तरीके से शादी ब्याह का मामला है। आज समाज में शादी ब्याह इतना मुश्किल हो गया है और हमने इस काम को इतना मुश्किल बना दिया है कि आदमी न चाहते हुए भी इस मुश्किल काम को अपनाने पर मजबूर। यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस निकाह को सुन्नत करार दिया और बहुत आसान बनाया था, मगर मुसलमानों ने और लोगों ने, इस समाज ने इसको बहुत मुश्किल बनाया। आज शादी के इस मुश्किल हो जाने की वजह से उम्रें ज्यादा हो जा रही हैं। यही वजह है कि शादियां नहीं हो पा रही हैं। यहाँ तक कि इस जहेज जैसी लानती चीज की वजह से नौजवान तबका गुनाहों में मुलव्वस। यहाँ तक कि बहन बेटियां अपना दीन, अपना इस्लाम भी बेच दे रही। बल्कि ये कहा जाए कि जहेज एक लानत है, जहेज इंसानियत का दुश्मन है, जहेज इंसानियत का कातिल है और जहेज इंसान की जिंदगी को तबाह और बर्बाद करने वाली है। और जहेज निकाह जैसी सुन्नत और हलाल चीज से मुसलमानों को दूर कर रही है और जिना जैसी हराम चीजों के करीब कर। जहेज से कैसे बचेंगे, इस बनारस की इस तंजीम ने, एक कमेटी ने इस पर बहुत बड़ा फैसला लिया है। आपको हम ये वीडियो पूरा दिखाएंगे, पूरा मुत्तफिका तौर से, इज्तिमाई तौर से उस पर फैसला। तमाम बनारस वालों को इस बात पर अमल करना होगा। तो हम चाहते हैं कि सोशल मीडिया के जरिए से ये कमेटी इतना बड़ा कदम उठाई है तो ये बात हर जगह फैल जानी चाहिए और दुनिया के कोने कोने तक जानी चाहिए, ताकि जहेज जैसी लानती चीज, मलऊन चीज और गंदी चीज इस समाज से खत्म हो जाए और हर मुसलमानों की छोटी बड़ी जो कमेटियां हैं ऐसा कदम उठा ले ताकि जहेज जैसी लानती चीज से हर शख्स को छुटकारा मिल जाए और जहेज और शादी सुन्नत के मुताबिक होने लगे। तो दोस्तों, आइए पहले इस वीडियो को पूरा देखें। कि पहला है, इसमें बारात के आने जाने और उसकी तमाम सूरतों पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाती है। बारात के आने जाने और उसकी तमाम तर सूरतों पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जाती है। सिर्फ दूल्हे के घर की चंद औरतें दुल्हन को रुखसत करा के अपने घर ले आएंगी। बारात के आने जाने और उसकी तमाम सूरतों पर मुकम्मल पाबंदी लगाई जाती है। सिर्फ दूल्हे के घर की चंद औरतें दुल्हन को रुखसत करा के अपने घर ले आएंगी। और दूसरा है, लड़का और लड़की वालों की तरफ से दामाद और समधी समधिन को दी जाने वाली खुसूसी दावत पर रोक लगाई जाती है।
اس موقع پر یہ لوگ گھر کے ایک فرد کی طرح شرکت کریں گے۔ لڑکا اور لڑکی والوں کی طرف سے داماد اور سمدھی سمدھن کو دی جانے والی خصوصی دعوت پر روک لگائی جاتی ہے۔ اس موقع پر یہ لوگ گھر کے ایک فرد کی طرح شرکت کریں گے۔ نمبر 3، نکاح کی تقریب مسجد یا لڑکے کے گھر پر ہی ہوگی۔ نکاح کی تقریب مسجد یا لڑکے کے گھر پر ہی ہوگی۔ نمبر 4، اگر کسی کے یہاں لڑکا اور لڑکی دونوں کا نکاح ہونا طے پایا ہے تو دونوں کا نکاح اپنی سہولت کے مطابق لڑکے کی ولیمہ کی دعوت سے پہلے ہی کر دیا جائے۔ اگر کسی کے یہاں لڑکا اور لڑکی دونوں کا نکاح ہونا طے پایا ہے تو اب تو دونوں کا نکاح اپنی سہولت کے مطابق لڑکے کی ولیمہ کی دعوت سے پہلے ہی کر دیا جائے، تاکہ جس لڑکی کا نکاح ہوا ہے اس کا شوہر بھی اپنی سسرال میں ہونے والی ولیمہ کی دعوت میں گھر کے ایک فرد کی طرح شریک ہو سکے، تاکہ جس لڑکی کا نکاح ہوا ہے اس کا شوہر بھی اپنی سسرال میں ہونے والی ولیمہ کی دعوت میں گھر کے ایک فرد کی طرح شریک ہو سکے۔ نمبر 5 ہے مہر۔ نکاح کا ایک ضروری حصہ ہے جس کی مقدار یا رقم دونوں فریق آپسی رضامندی سے طے کر لیں۔ مہر نکاح کا ایک ضروری حصہ ہے جس کی مقدار یا رقم دونوں فریق آپسی رضامندی سے طے کر لیں۔ نیز مہر کی رقم طے کرتے وقت ایک دوسرے کی سہولت اور مالی حیثیت کا خیال رکھیں۔ نیز مہر کی رقم طے کرتے وقت ایک دوسرے کی سہولت اور مالی حیثیت کا خیال رکھیں۔ کوشش کریں کہ مہر 111 گرام چاندی یا اس کی قیمت سے کم نہ ہو۔ کوشش کریں کہ مہر 111 گرام چاندی یا اس کی قیمت سے کم نہ ہو۔ نمبر 6، ولیمہ کی دعوت میں سادگی اور بیانہ روی کا لحاظ رکھتے ہوئے چھوٹے یا بڑے جانور یا مرغ کے گوشت میں سے ایک ہی طرح کا سالن مہمانوں کو پیش کیا جائے گا۔ ولیمہ کی دعوت میں سادگی اور بیانہ روی کا لحاظ رکھتے ہوئے چھوٹے یا بڑے جانور یا مرغ کے گوشت میں سے ایک ہی طرح کا سالن مہمانوں کو پیش کیا جائے گا۔ اس موقع پر ابتدائیہ اور اسٹارٹر کے نام پر پروسے جانے والے سبھی آئٹم، چاہے وہ گوشت ہو یا کوئی اور پکوان، سبھی پر مکمل پابندی عائد کی جاتی ہے۔ غرض خوشی کی تمام تقریبات میں سادگی اور معاشرے کے ہر فرد کی سہولت اور اس کے جذبات کا پورا خیال رکھا جائے۔ اب تاکیدی نوٹ ہیں 2۔ پہلا ہے سبھی محلوں کے سردار صاحبان کو تاکید کی جاتی ہے کہ بنارس کی تمام بنکر برادرانہ تنظیموں کے اس مشترکہ و متفقہ فیصلے کو اپنے اپنے محلے میں نافذ کرائیں۔ سبھی محلے کے سردار صاحبان کو تاکید کی جاتی ہے کہ بنارس کی تمام بنکر برادرانہ تنظیموں کے اس مشترکہ و متفقہ فیصلے کو اپنے اپنے محلے میں نافذ کرائیں۔ اگر سماج کا کوئی فرد ان طے کیے گئے احکامات کی خلاف ورزی کرتا ہے تو محلے کے سردار اور پنچ صاحبان اس تقریب میں شریک نہ ہوں اور اس شخص پر اپنے طور پر تادیبی کارروائی کریں۔ علماء کرام سے خصوصی گزارش ہے کہ اگر انہیں سماج کے کسی فرد کے ذریعہ متحدہ بنکر برادرانہ تنظیم کے اس ضابطۂ عمل کی خلاف ورزی کیے جانے کا پہلے سے علم ہو جائے تو وہ ایسے شخص کے یہاں نہ تو نکاح پڑھانے جائیں اور نہ ہی بطور مہمان ایسی تقریب میں شرکت کریں۔ کسی نزاعی معاملے کی صورت میں اگر محلے کے سردار اور پنچ صاحبان کے ذریعے مسئلے کا حل نہ نکل سکے تو اپنی متعلقہ تنظیم کے بڑے سردار صاحب کے سامنے معاملہ پیش کریں تاکہ بھی اس معاملے میں مناسب اور ضروری قدم اٹھا سکیں۔ اور دوسرا ہے کہ ان احکامات کو ہر حال میں نافذ کرانے اور صحیح حالات کا جائزہ لینے کے لیے انشاءاللہ سال میں ایک مرتبہ جولائی یا اگست ماہ کی مناسب تاریخ میں سبھی تنظیموں کے سربراہان عظام کی مشترکہ میٹنگ بلائی جائے گی
اور مناسب لائے عمل تیار کیا جائے گا من جانب متحدہ بنکر برادرانہ تنظیم بنارس۔ یہ 6 نکات آپ کے سامنے پیش ہیں محترم سرداران اعظام، اور اس کی کاپی آپ کے سامنے ہے۔ اب سب سے پہلے ہمیں اس پر آپ کی تائید چاہیے۔ آپ سب ہاتھ اٹھا کر اور دل کی آواز سے کہیں انشاءاللہ اس پہ عمل ہوگا۔ سب لوگ ہاتھ اٹھا دیں، اتنا بڑا مجمع ہے، یہ میسج اس میدان سے پورے شہر میں جانا چاہیے، اور اس کے بعد تمام سردار صاحبان اپنے اپنے جب محلے میں کریں تو یہ ایک مثال بننا چاہیے کہ بنکر برادرانہ تنظیم 14 بنارس سے منسلک تمام سربراہان، تمام جو سرداران محلہ ہیں، انہوں نے جس طریقے کی تائید کی ہے وہ مضبوط تائید کی ہے انشاءاللہ تعالی۔ اس کا بہت نفع اور فائدہ ہوگا، اور ہم دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہمارے لیے نفع بخش بنا دے۔ دوسری اور دوستو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اس کار خیر میں، اچھے کام میں آپ کا بھی حصہ ہو جائے، اور خاص طور سے اس ویڈیو کو لائک کر دیں تاکہ یوٹیوب اس کو زیادہ لوگوں تک پہنچائے اور اس ویڈیو کو وائرل ہونے میں مدد ملے۔